نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. کیا پھر دیکھا تم نے، کبھی غور کیا تم نے، جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا رکھا ہے، یعنی اس نے یہ نہیں پوچھا کہ میرا الہ کون ہے، وہ کیا چاہتا ہے، اس کی کیا مرضی ہے، جس نے مجھے سب کچھ دیا وہ کیا کر رہا ہے، صرف آئی می مائی سیلف جانتا ہے، میری زندگی، میرے مزے، میری خوشی اور جو میں چاہوں کروں، اور بھٹکا دیا ہے اس کو اللہ نے علم کے باوجود. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنی خواہشات کے پیچھے لگ کے خواہشات میں اندھا ہو کر اپنے خالق کو اور اس کے احکامات کو بھول چکا ہے. خواہشات نفس ایسی چیز ہیں جن کے پیچھے لگ کر، جن کی تکمیل میں انسان اپنے آپ کو اوپر سے نیچے گراتا ہے، اپنی قدر کھو دیتا ہے. تو خالق کائنات کی نگاہوں میں کون قدر کھو دیتا ہے؟ جو اللہ کو نہیں، اپنی مرضی کو اپنا خدا بناتا ہے، اپنی مرضی سے جینا چاہتا ہے، اپنی منمانی کرنا چاہتا ہے. اور یہ انسان کے لیے سب سے خطرناک بات ہوتی ہے کہ کوئی بھی کام کرنے کے لیے وہ یہ نہ دیکھے کہ اخلاق کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے، خدا کی مرضی کیا ہے، قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے، اور لوگوں کے حق حقوق کیا ہیں. وہ کیا دیکھے؟ میری عقل کو کیا ٹھیک لگتا ہے، اور میرا دل کیا چاہتا ہے، اور میں کسی چیز کو کیسے دیکھنا چاہتا ہوں. ایسا شخص خدا کے منصوبے کے سامنے اپنا ایک الگ منصوبہ بنا لیتا ہے، اور وہ ایک ٹکراؤ کا شکار ہو جاتا ہے. یعنی اس شخص کی پرائیورٹی اللہ کی ذات نہیں، اللہ کا حکم نہیں، اس کی ترجیح کیا ہے؟ اپنی خواہشات. ہر وہ کام کرنا چاہتا ہے جس کو اس کا دل چاہتا ہے، خواہ اللہ نے حرام کیا ہو، اور کوئی وہ کام نہیں کرنا چاہتا جس کو اس کا دل نہ چاہے، خواہ اللہ نے فرض قرار دیا ہو کہ لازمی کرنا ہے. یعنی اللہ کے عائد کردہ فرائض کو فرض نہ سمجھے، اور اللہ کے حرام کردہ کو حرام نہ سمجھے، نہ حلال حرام کی پرواہ کرے اور نہ کسی فرض سنت کی پرواہ کرے. کیسے جیے؟ جیسے چاہو جیو، جو چاہو کرو. اب یہ تو باقاعدہ موٹو بن گیا ہے نا لوگوں کا، جیسے چاہو جیو. اسلام میں ایسے کانسیپٹ کا کوئی تصور نہیں. تو ایسا شخص جو خواہش نفس کو سب سے اوپر رکھے، سب سے اوپر، اپنی مرضی سب سے اوپر، تو ایسا شخص دراصل کیا کر رہا ہے؟ اپنے نفس کو اپنا الہ بنا رہا ہے. ابو بکر جساس کہتے ہیں، یہ وہ شخص ہے جو خواہش نفس کی اس طرح اطاعت کرتا ہے جیسے کوئی خدا کی اطاعت کرے، یعنی اپنے دل کی باتوں کو ریلیجسلی مانتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دانا وہ ہے، یعنی عقل مند وہ ہے جس کا نفس حکم الہی کا پابند ہوتا ہے اور آنے والی زندگی کے لیے عمل کرتا ہے، اور فاجر وہ ہے جو اپنے خواہش نفس کی پیروی کرتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے بڑی بڑی توقعات وابستہ کر لیتا ہے. اللہ غفور الرحیم. ہر غلط کام کرتا ہے جو دل میں آئے، اور پھر کیا کہہ دیتا ہے؟ اللہ غفور الرحیم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین چیزیں ہلاک کرنے والی، تین چیزیں ہلاک کرنے والی. کون کون سی؟ ہون متبع، ایسی خواہش جس کی پیروی کی جائے، واعجاب المرء بنفسه، انسان کا اپنے آپ پر بہت خوش ہونا، خود پسندی. اور پہلی چیز جو حدیث میں ترتیب میں پہلی چیز ہے، شح مطاع، ایسی دل کی تنگی جس کی اطاعت کی جائے، ایسا بخل، حرص جس کے پیچھے لگ جائے انسان، ایسی خواہش جس کا پیروکار بن جائے اور اپنے آپ کو بڑی چیز انسان سمجھنے لگے. سورت کہف میں آتا نا، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع ہواہ وکان امرہ فرطا. حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک نصیحت کی تھی سورت سعد میں، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوا فیدلک عن سبیل اللہ. خواہش نفس کی پیروی نہ کرنا، ورنہ تم کو وہ اللہ کے راستے سے ہٹا دے گی. سورت القصص آیت 50 میں آتا ہے، ومن اضل، اس سے بڑا گمراہ کون ہے، ممن اتبع ہواہ بغیر ہدم من اللہ، جو اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کر کس کے پیچھے لگ جائے؟ اپنی خواہشات نفس کے. ایسا شخص کون ہے؟ جس کے پاس علم ہو بھی تو وہ ہدایت پہ نہیں ہوتا. اضلہ اللہ علی علم، کیونکہ اس نے اپنے علم سے فائدہ نہیں اٹھانا ہوتا.
دین کا بھی ہو بے شک. بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس دین کے علم کی ڈگریاں ہیں لیکن ان کا عمل اس کے مطابق نہیں, وہ بھی خواہشات کے پیچھے اسی طرح دوڑ رہے ہیں جیسے کوئی دنیا دار دوڑتا ہے. تو علم کے باوجود ایسا شخص بھٹک رہا ہوتا ہے. آپ بہت دفعہ یہ بات کہتے سنتے ہوئے آپ نے دیکھا ہوگا لوگوں کو کہ اتنا پڑھ لکھ کے بھی کوئی اثر نہیں. کسی کو کیا, اپنے آپ کو بھی ہم کہتے رہتے ہیں کہ اتنا قرآن پڑھ لیا ہے اور ابھی بھی ہم کیا کر رہے ہیں. اب دیکھیے چھوٹی چھوٹی باتوں میں اپنے آپ کو پرکھا کریں, بڑی بڑی باتیں نہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں. کتنی چیزیں ایسی ہیں جو سنت کے خلاف ہوتی ہیں اور ہمیں پتہ ہوتا ہے یہ سنت کے خلاف, لیکن ہمارا دل چاہ رہا ہوتا ہے اور ہم کیے چلے جاتے ہیں. ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ منع ہے پھر بھی کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ کیا یہ علم کے باوجود بھٹکنا نہیں؟ کیا یہ اپنی نفس اور اپنی خواہش اور اپنی پسند اور اپنی مرضی کو خدا بنانا نہیں؟ الہ وہ ہے جس کی عبادت کی جائے. اور وہ حدیث میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ سب سے بدترین معبود جس کی اس دنیا میں پوجا ہوتی ہے وہ انسان کا اپنا ہی نفس ہے. تو کامیابی کس کے لیے؟ اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى. سورۃ الفرقان 43 میں آتا ہے, ارأيت من اتخذ الهه هواه افأنت تكون عليه وكيلا. ایسے شخص کو تو کوئی انسان سمجھا نہیں سکتا. جس کو قرآن نہ سمجھا سکے, جس کو دین نہ سمجھا سکے, کوئی اس کو کنوینس کر سکتا ہے؟ نہیں. جو پڑھ لکھ کے غلط کام کرے اس کو آپ کیا پڑھائیں گے اور کیا بتائیں گے, کیسے سمجھائیں گے؟ جب ایک شخص کو بات سمجھ بھی آ جائے اور پھر عمل نہ کرے پھر اس کو کون منوا سکتا ہے بتائیے؟ کوئی بھی نہیں منوا سکتا. اس کو پتا ہے پھر بھی نہیں کر رہا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے توفیق چھین لی ہے نا. وہ ختم علی سمعہ, اس کے کان کو بند کر دیا, مہر لگا دی. وقلبہ, اور اس کے دل کو بھی. وجعل علی بصرہ غشاوہ, اور اس کی آنکھ پر پردہ ڈال دی. جیسے آپ نے پیچھے پڑھا نا, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ فمن یہدیہ من بعد اللہ. بتائیے اس کا نام جو اللہ کے بعد اس کو ہدایت دے سکے گا. جس کو اللہ کی کتاب نے اثر نہیں کیا, اللہ کے حکم کو جس نے نہیں مانا, اس کو اور کون بتائے گا؟ افلا تذکرون, کیا تم نصیحت نہیں حاصل کرو گے؟ اب بات تو ایک تھرڈ پرسن کی ہو رہی تھی اور اختتام بات کا کہاں پر ہو رہا ہے؟ افلا تذکرون, تم نہیں نصیحت پکڑو گے, تم سبق نہیں لو گے. اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ السعید من وعظ لغیری, خوش قسمت وہ ہوتا ہے جو دوسرے کی مثال سے نصیحت پکڑے. بات کسی کی ہو رہی ہے اور وہ اس کو اپنے پر لے, اور ہمارا کیا حال ہوتا ہے؟ بات ہماری ہو رہی ہوتی ہے اور ہم اس کو دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں, دوسروں کو سوچنا شروع کر دے, فلاں جو ایسے کرتا ہے اور فلاں جو ویسا کرتا ہے. ہم خود کیا کرتے ہیں؟ اور جب تک ہم خود کو خود نہ دیکھ سکیں کچھ حاصل نہیں. یہ بھی خواہش نفس کی پیروی کہ جب آئے گی دیکھی جائے گی, ابھی تو مجھے میری مرضی کرنے دو, آپ اپنے تجربے سے مجھے مت سمجھاؤ. I will learn from my own experience. ٹھیک ہے, دھکے کھا کے سیکھنا ہے تو اگر پھر بھی سیکھ جائیں تو. بات یہ کہ یہاں پر علم والوں کی پھر بات ہو رہی ہے اور دینی علم والوں کی بات ہو رہی ہے. سورۃ الاعراف میں آتا ہے کہ وہ شخص جس کو ہم نے قرآن کا علم دیا تھا اور وہ ان کو چھوڑ کر بھاگا اور خواہشات نفس کی اس نے پیروی کی. وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ واتبع هواه فمثله كمثل الكلب ان تحمل عليه يلهث او تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. تو واقعات بیان کرتے رہو تاکہ لوگ غور و فکر کریں, شاید کچھ سبق سیکھیں, شاید کچھ اپنے لیے عمل کی بات لیں. کیا پھر تم نہ سبق پکڑو گے؟ یہ خواہشات ہوتی کیا ہیں جن کے پیچھے انسان اندھا ہوتا ہے؟ وہ کون سی خواہشات ہیں؟ خواہشات نفس میں کیا کیا شامل ہے؟ کوئی بھی چیز جس کے لیے انسان کا دل مجبور ہو جائے اور انسان اس کو ہر قیمت پہ کرنا چاہے, خواہ حلال ہو, حرام ہو, جائز ہو, ناجائز ہو, کسی بھی چیز کا ایسا شوق کہ جس کو پورا کرنے کے لیے وہ اللہ کی حدوں, اللہ کے احکامات کی پرواہ ہی نہ کرے. بس میرے دل کو یہ بات لگتی, بس میں یہ نہیں چھوڑ سکتا. یعنی سب سے بڑا دشمن خود ہمارا اپنا نفس ہے اور ہم اس دشمن کو نہیں پہچانتے. دیکھیے خواہشات میں ہر طرح کی خواہشات آ جاتی ہیں نا.
کوئی بھی شوق، اپنی کوئی بھی ہابی، کوئی بھی شوق، کوئی بھی دل پسند چیز، کوئی مشغلہ، بعض چیزیں جائز بھی ہوتی ہیں لیکن جب وہ حد سے بڑھ جاتی ہیں تو وہ بھی ناجائز کی حد میں داخل ہو جاتی ہیں. مثلا سپینڈنگ کا شوق ہے آپ کو، خرچ کرنے کا، چیزیں خریدنے کا، تو اب کیا ہے؟ ضرورت تو ضرورت ہے لیکن ضرورت سے بڑھ کر، جب حد سے بڑھ کر آپ وہ کرنے لگیں گے تو کیا ہوگا؟ وہ خواہش نفس بن جائے گی. پھر وہ روک دے گی آپ کو کس سے؟ اللہ کی راہ میں کچھ خرچ کرنے سے، کیونکہ آپ کے پاس بچے گئی نہیں. حلال اور جائز کاموں میں خرچ کرنے سے. سونا کیا ہے؟ آپ سو رہے ہیں، سونا بھی ایک ضرورت بھی ہے اور ایک خواہش بھی. ضرورت کا سونا تو سونا ہے لیکن آپ صرف سستی کے مارے اٹھ ہی نہیں رہے کیونکہ آپ کو مزید سونے میں لطف آ رہا ہے، مزہ آ رہا ہے. تو زائد ضرورت سونا بھی کیا ہے؟ وہ بھی خواہش نفس کی پیروی. اسی طرح شادی بیاہ، ازدواجی تعلقات، ان سب میں اعتدال جو ہے وہی پسندیدہ ہے. لیکن انسان اگر کسی بھی چیز پہ دل آ جائے، چاہے وہ قانون کے دائرے سے باہر ہو، حرام ہو، اگر اس میں انسان کے لیے کشش ہے تو وہ بھی اس میں آ جائے گا. کھانے پینے کی خواہشات ہیں، اس میں بھی اگر انسان حد سے بڑھ جائے، حلال حرام کی پرواہ نہ کرے یا حلال میں ہوتے ہوئے پھر حد سے بڑھ جائے تو بھی نقصان دے. تو کوئی چیز جو ہمیں اللہ کی اطاعت سے اور اس بڑے مقصد سے جو اللہ کو راضی کرنے کا، اس سے روکے، خواہ وہ پہننے کی خواہش ہو. اب مثلاً پہننے کا شوق بہت سے لوگوں کو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، اللہ نے اچھا پہننے سے آپ کو منع نہیں کیا، لیکن اگر وہ اللہ کی حدوں کو توڑ کے، اللہ کو ناراض کر کے آپ پہن رہے ہیں تو خواہش نفس کی پیروی. ایسا لباس پہن رہے ہیں کہ جو اللہ سے زیادہ شیطان کو خوش کرے، اور صرف آپ اس لیے پہن رہے ہیں کیونکہ آپ کو وہی اچھا لگتا ہے، آپ کو وہ اٹریکٹ کرتا ہے، تو بھی اس میں آ جائے گا. یعنی کوئی بھی چیز آپ دیکھ لیں، اس میں انسان نہ اللہ کے حقوق کی پرواہ کرے اور نہ ہی بندوں کے حق کی، کس کا کیا حق ہے. کیونکہ بعض اوقات انسان اپنے نفس کی خواہش پوری کرنے میں ماں باپ کا، بہن بھائیوں کا اور لوگوں کا حق بھی مارتے ہوئے بالکل پرواہ نہیں کرتا. بعض اوقات اپنی خوشی کی خاطر سب کی عزت اور سب کی ہر چیز انسان برباد کر ڈالتا ہے کہ میری خوشی اس میں، آپ کون ہوتے ہیں مجھے روکنے والے. خواہ وہ کسی ایسی جگہ شادی کرنے کی خواہش ہو کہ جہاں نکاح ہوتا ہی نہ ہو، لیکن ایسی بھی بہت سی مثالیں آپ کو ملیں، اور اچھے بھلے پڑھے لکھے لوگ ہوں. یعنی اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے انسان نہ کسی کے سکون کی، نہ آرام کی، نہ اس کی بنیادی ضروریات، کسی بھی چیز کی پرواہ نہ کرے. یہ بھی شرک میں آ جاتا ہے کیونکہ ایک طرف اللہ کا حکم ہے اور دوسری طرف آپ کے نفس کی خواہش ہے، تو اس کو وہ برابر کر دیا آپ نے. بعض اوقات ماڈرن کہلانے کے لیے، دوسروں کی اس میں جچنے کے لیے، ایکسیپٹیبل ہونے کے لیے، بعض اوقات ہم ایسے خلاف دین کام کرتے رہتے ہیں. عام طور پہ ہمارا کیا جملہ ہوتا ہے؟ اٹ لکس کول. کول کیا چیز ہے؟ کوئی بھی کول جو نا کول ہے جہنم کا، اگر وہ اللہ کی مرضی کے خلاف ہے. یعنی شیطان نے الفاظ کو بھی اتنا خوشنما بنا دیا کہ ہر غلط حرام کام کرنے کو آسان کر دیا.